अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीडियो पैगामात, इंकिशाफात और इतराफ़ात का मौसम है। रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ न कुछ हो रहा है। इस सब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा ज़रताज गुल एक बहुत ही वोकल शख्सियत, ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के मीडिया और पाकिस्तान की आवाम में ये बहुत ज़्यादा मकबूलियत रखती हैं, वोकल हैं, बहुत ज़्यादा खुल के बात करती हैं। ज़रताज गुल ने भी खामोशी तोड़ी है और इस वीडियो पैगामात के सीज़न में ज़रताज गुल भी मंजर आम पर आई हैं और इमरान खान के हवाले से एक बहुत बड़ी और तहलका खेज़ वीडियो ज़रताज गुल ने जारी कर दी है। और एक ऐसे वक्त पर जब इमरान खान के हवाले से कहा जा रहा है कि एक ऐसा बयान सामने आ रहा है कि इमरान खान की निजी ज़िंदगी और उनकी सियासत हिलकर रह जाएगी। इमरान खान को अखलाकन इसके बाद पाकिस्तान की सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लेनी चाहिए। वो मामला क्या है, क्योंकि इंकशाफ बड़ा अहम है और एक बड़े अहम सोर्स से आ रहा है। इसके साथ ही साथ इमरान खान की रिहाई, जस्टिस बाबर सत्तार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहम तरीन और रिसेंट टाइम्स में जिन्होंने अदलिया के वक़ार की खातिर स्टैंड लिया, उन जज साहिबान में इनका शुमार होता है। इमरान खान की रिहाई के मामले में जस्टिस बाबर सत्तार की एंट्री, इस हवाले से अहम तरीन ख़बर भी मंजर आम पर आई है। ये सारी की सारी डिटेल्स हैं जो मैं इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन कराम, अब यहाँ पर पहले आपको कुछ अपडेट्स दे देते हैं। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने PTI के रहनुमा हम्माद अज़हर, असलम इकबाल और हसन न्याज़ी को इश्तिहारी करार दे दिया है। अब हम्माद अज़हर और मियाँ असलम इकबाल तो मफरूर हैं, लेकिन हसन न्याज़ी का मामला कुछ मुख्तलिफ है। हसन न्याज़ी को तहवील में लिए जाने के हवाले से बात सामने आई, उनके मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के हवाले से बात सामने आई। रिसेंटली पाकिस्तान के 111 सीनियर सहाफ़ियों ने चीफ जस्टिस काजी फाइज़ा को ख़त भी लिखा। हफीज़ुल्लाह न्याज़ी भी बहुत ज़्यादा अपने बेटे के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। और हसन न्याज़ी कहाँ पर हैं, किसकी तहवील में हैं, क्या उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में हो रहा है, क्या है, इस हवाले से कुछ एग्जैक्ट अभी नहीं पता। लेकिन हसन न्याज़ी को इश्तिहारी करार देने से यूँ लग रहा है कि वो इस वक्त किसी की तहवील में ऑफिशियली नहीं हैं। लाहौर में कोर कमांडर हाउस के करीब गाड़ियां जलाने के केस की समाअत भी हुई, जिस दौरान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने PTI रहनुमाओं के हम्माद अज़हर, मियाँ असलम इकबाल, हसन न्याज़ी, ग़ुलाम अब्बास और अली अब्बास को इश्तिहारी करार दिया। दूसरी जानिब 9 मई को जलाओ गिराव से मुताल्लिक केस में 36 मुल्ज़िमान की अबूरी ज़मानत में तोसी कर दी गई। इन मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ कसूर में मुकदमा दर्ज है। इस तरह के बहुत से और केसेस भी चल रहे हैं। वहीं दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज़ शरीफ चूँकि कल सहाफ़ियों को कह चुके हैं कि दिस वाज माय लास्ट डे इन ऑफिस, हसन नवाज़ के ऑफिस में वो बैठ के बातें करते हैं। उसके बाद अब पाकिस्तान में मुलाकात होगी। तो नवाज़ शरीफ आ तो 21 अक्टूबर को रहे हैं, लेकिन वो 9 अक्टूबर को लंदन से सऊदी अरब जाएंगे। नून लीगी ज़राए ने यह बताया है कि नवाज़ शरीफ सऊदी अरब से 14 अक्टूबर को दुबई रवाना होंगे और 21 अक्टूबर को दुबई से लाहौर की परवाज़ में सवार होंगे। शहबाज शरीफ यकीन दहानियाँ करवा रहे हैं कि नवाज़ शरीफ 21 अक्टूबर को वापस आ जाएंगे। लेट्स सी क्या मामला होता है, किस तरह की सूरत हाल होती है, किस तरह से पाकिस्तान का निज़ाम अदल, पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ कॉम्प्रोमाइज़ करता है नवाज़ शरीफ को फैसिलिटेट करने के लिए, या किस तरह से नवाज़ शरीफ की वापसी पर कानून और आइन के अंदर लूप होल्स ढूंढ कर नवाज़ शरीफ को फैसिलिटेट किया जाता है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर पूरी कौम की नज़रें हैं। दूसरी जानिब इस वक्त ये दावे किए जा रहे हैं, सदाकत अब्बासी का जो पुरस्कार इंटरव्यू हुआ उस हवाले से अब कई सहाफ़ी डायरेक्ट क्लेम्स कर रहे हैं कि सदाकत अब्बासी को डॉन न्यूज़ के स्टूडियोज़ में काले वीगो के अंदर लाया गया और स्टूडियो के अंदर भी सादा कपड़ों में मलबूस लोग थे जो इंटरव्यू पर असर डाल रहे थे। और कहा जा रहा है कि मामला यहाँ तक नहीं रुकेगा। उस्मान डार का मामला सिर्फ आगाज़ था, आगाज़ किया था कि इस सब के ज़िम्मेदार इमरान खान हैं। अब सब की ज़िम्मेदारी और इस सब की तैयारी ज़मान पार्क में हुई, लेकिन अब एक नई थ्योरी मार्केट के अंदर लाई जाएगी कि 9 मई की असल ज़िम्मेदार इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी हैं। अब बुशरा बीबी के हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि जावेद चौधरी ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है और ये कह रहे हैं कि इमरान खान को सियासत से गायब हो जाना चाहिए, क्योंकि अब जिस शख्स का बयान आ रहा है वो इमरान खान की जड़ों को हिला कर रख देगा, यानी इमरान खान को वो हिला कर रख देगा और इमरान खान की निजी ज़िंदगी में एक तूफ़ान खड़ा हो जाएगा, घर के मामला सामने आएंगे। अब इसमें कौन हो सकता है? बहुत से लोग हसन न्याज़ी का नाम ले रहे हैं क्योंकि वो घर के फ़र्द हैं,
لیکن اس میں خاور مانیکا بھی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ خاور مانیکا بھی تحویل میں ہیں, ان کے حوالے سے بھی چیزیں آلریڈی منظر عام پر آ چکی ہیں. اب عمران خان کی نجی زندگی کے حوالے سے ہو کیا سکتا ہے, کیا پاسبلٹیز ہیں؟ جاوید چودھری اب کھل کر یہ دعوے کر رہے ہیں کہ عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کے بیٹے پر بھی بات ہوگی, ان کے گزشتہ شوہر پر بھی بات ہوگی, ان کا بیٹا ایڈکٹ ہے اس پر بھی بات ہوگی. جاوید چودھری کی بات کو اگنور نہیں کیا جانا چاہیے, یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جاوید چودھری نے ریاست پاکستان پر, پاکستان کے اداروں پر ایک بہت بڑا الزام لگایا, بہت بڑا انکشاف کیا, اور انہیں ان کی صحافت پر داد دینی چاہیے, کیونکہ اس کے بعد ایسا ہی ہوتا نظر آیا. انہوں نے کہا کہ اب اسٹیٹ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ کسی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. گرفتار کرتے ہیں, عدالتوں میں پیش کرتے ہیں تو عدالتوں سے ریلیف مل جاتا ہے, اگر ریلیف نہیں دیتے تو پھر عدالتوں کے ساتھ محاذ آرائی شروع ہو جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو جسٹس بابر ستار نے ٹانگ کے رکھ دیا ہے. ڈپٹی کمشنر پر توہین عدالت, پھر ڈپٹی کمشنر چلا گیا بابر ستار کے خلاف ڈویژنل بینچ میں, وہاں سے کچھ حاصل نہیں ہوا, پھر غیر مشروط معافی مانگی, وہ بھی اڑا کر رکھ دی بابر ستار نے, اور کہا کہ توہین عدالت کی کارروائی شروع ہوگی. تو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے جاوید چودھری نے دعویٰ کیا تھا کہ ریاست پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ عمران ریاض فارمولہ اپنائے, یعنی کہ عمران ریاض کو جس طرح سے غائب کر دیا گیا, لوگوں کو غائب کیا جائے, ان کے ویڈیو میسیجز آئیں اور اس کے بعد انہیں گھر بھیجا جائے, اور عمران خان کو اس طرح سے کمزور بھی کیا جائے, عمران خان کے خلاف گواہیاں بھی لی جائیں, اور آئین اور قانون سے ماورا یہ سب ہو, یعنی ماورائے عدالت یہ سب اقدامات کیے جائیں. یہ جاوید چودھری نے بات کی. اس کے بعد پھر اسی طرح کے واقعات اور اسی طرز پر جو کچھ ہوا وہ پھر پوری قوم نے دیکھا. اس پہ بھی بہت سے کنسرنز ہیں. تو اب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ایک نیا بیان آ رہا ہے جو عمران خان کی نجی زندگی کو ہلا کر رکھ دے گا, بشرا بی بی کی نجی زندگی کو ہلا کر رکھ دے گا. بشرا بی بی ایک پردہ دار گھریلو خاتون ہے, لیکن جس طرح سے انہیں ڈسکس کیا جاتا ہے, آپ دیکھیں کہ غیر شرعی نکاح والا معاملہ ہو, کس قدر حیرت انگیز معاملہ ہے, عجیب و غریب معاملہ ہے. اس پہ حیرت ہوتی ہے کہ یہ سب کچھ ہمارے ملک میں کس طرح سے ہو جاتا ہے, لیکن پاکستان میں ایسے ہی ہوتا آیا ہے اور ایسے ہی ہوتا آئے گا. پاکستان میں سیاست میں غیر سیاسی خواتین کو بھی نہیں بخشا جاتا. دوسری جانب زرتاج گل صاحبہ ہیں, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو پتہ ہے کہ اب ہمیں اٹھا کے پتہ نہیں ہم سے کیا کیا سٹیٹمنٹس لی جا سکتی ہیں, کیا کیا معاملات کیے جا سکتے ہیں. تو اب زرتاج گل نے بھی خاموشی توڑی ہے اور انہوں نے بھی اپنی بات سامنے رکھی ہے. زرتاج گل کا بیان بھی میں چلا دیتا ہوں, کیونکہ پی ٹی آئی کے رہنما اب لگاتار اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. آپ ذرا یہ زرتاج گل کا بیان ملاحظہ کریں. السلام علیکم, میں زرتاج گل وزیر حلفاً اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر یہ بیان دے رہی ہوں کہ میں اپنی اسٹوڈنٹ لائف سے پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں, حصہ تھی اور انشاءاللہ حصہ رہوں گی. اور میرا یہ ایمان ہے کہ جس طرح خان صاحب نے امت مسلمہ کا, جس طرح کشمیر کا, فلسطین کا اور جیسے پاکستان کا اور شان رسول کا مکالمہ انہوں نے دنیا کے سامنے لڑا ہے, پاکستان کا نام روشن کیا ہے, میرے سامنے کبھی کوئی ایسی میٹنگ نہیں ہوئی, نہ میں نے کبھی کسی سے سنا ہے کہ خان صاحب نے کبھی ہمیں کہا کہ آپ لوگوں نے پرتشدد واقعات کرنے ہیں, یا آپ لوگوں نے پرتشدد پروٹیسٹ کرنا ہے, یا آپ نے کہیں پر قومی تنصیبات کے اوپر حملہ کرنا ہے. خان صاحب ہمیشہ پیٹریوٹزم کا سبق دیتے ہیں, ہمیشہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی خاطر آپ نے لڑنا ہے. اور بلکہ میں کہتی ہوں کہ کبھی کوئی ایسے اگر کبھی کسی نے کوئی ایکسٹریم بات کی کوشش بھی کی تو خان صاحب نے ان کو سنپ کیا اور کہا کہ ہماری مضبوط فوج کے بغیر ہمارا ملک کچھ بھی نہیں ہے, آپ ایز اے انسٹیٹیوشن پاک فوج کو مضبوط کریں. تو میرا یہ ایمان ہے کہ عمران خان ہی اس ملک کو آگے لے کر جا سکتے ہیں. یہ ملک بھی اتنا ضروری ہے, پاکستان اتنا ضروری ہے, عمران خان بھی اتنے ضروری ہے, ہماری فوج بھی اتنی ہی ضروری ہے. جب بھی آپ ہمارے اوپر ایسا وقت آیا, مشکل وقت ہے, یہ مشکل وقت ہے, لیکن ہم پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں, اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں, پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد. بہت شکریہ. جی ناظرین اکرام, آپ نے یہ سٹیٹمنٹ سنی. میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں یہ سٹیٹمنٹ بڑی اہم ہے. ایک جانب جو ایک رستہ چل پڑا تھا, ایک طریقہ چل پڑا تھا کہ لوگوں کو اٹھا کے ان سے سٹیٹمنٹس لینی ہیں, ان کا رستہ بند ہو رہا ہے. جو یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں, آن اوتھ یہ باتیں کر رہے ہیں, ساتھ ہی ساتھ عمران خان کو فوج سے لڑوانے اور عمران خان کو اینٹی فوج ثابت کرنے کی جو ایک بارودی سرنگ بچھاتے ہیں عمران خان کے مخالفین,
اس سرنگ کو بھی یہ ناکارہ بنا رہے ہیں، اور یہ بڑی اچھی ایک روش چل پڑی ہے۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ فیصلہ معطل کرنے کی عمران خان کی متفرق درخواست اعتراضات کے ساتھ سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے۔ توشہ خانہ میں عمران خان کو سزا ہوئی تھی، اب جو سزا ہے وہ معطل ہوئی تھی، فیصلہ معطل نہیں ہوا تھا۔ فیصلہ معطل نہیں ہوا تو اس کے بعد کیا ہوا؟ فیصلہ معطل نہیں ہوا تو عمران خان کو الیکشن کمیشن نااہل تصور کرے گا۔ اس چیز سے بچنے کے لیے عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں متفرق درخواستیں دائر کی۔ اس میں کیس کی سماعت کے لیے تشکیل کردہ 2 رکنی بینچ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اس میں ایک جانب چیف جسٹس عامر فاروق ہیں، لیکن وہیں دوسری جانب دبنگ جج جسٹس بابر ستار بھی شامل ہیں۔ ڈائری برانچ نے 3 اعتراضات عائد کر رکھے ہیں۔ ایک درخواست میں 2 قسم کی استدعا کیسے کی جا سکتی ہے؟ پہلے جس درخواست پر فیصلہ ہو چکا اس میں دوبارہ کیسے ریلیف مانگ سکتے ہیں؟ سزا معطلی کی پہلی درخواست میں ریلیف مانگا نہیں گیا، اب کیسے مانگ سکتے ہیں؟ لیکن عمران خان نے توشہ خانہ فیصلہ معطل کرنے اور اپیل میں اسٹیٹ کو فریق بنانے کی استدعا کر رکھی ہے، اور اب اسی طرز پر یہ معاملہ آگے چلے گا۔ اب یہ صورتحال دیکھتے ہیں کہ کیا رخ اختیار کرتی ہے، لیکن جسٹس بابر ستار کی شمولیت سے اچھے کی امید ضرور پیدا ہوئی ہے کہ کچھ نہ کچھ اچھا ضرور ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔